بسم الله الرحمن الرحيم يا الحمد لله اب آپ کے سامنے اتر پتی کا تازیہ نظر آ رہا ہے آپ انجمن پر اور الفاظ اتر پتی کے سارے ممبران اللہ وطن کرتے ہیں اپنے تازیوں کو اپنے تازیوں سے لے کر حضرت عباس کے روزے کی طرف آہستہ آہستہ بڑھ رہا ہے اور اتر پتی کے ٹھیک پیچھے جگہ پتی کا تازیہ ہے سارے حضرات امام حسین علیہ السلام کا تازیہ اپنے کاندھوں پر لے کر آہستہ آہستہ غازی عباس کے روزے کی طرف بڑھ رہا ہے اس کے فوراً پیچھے قدم لے کر روح ماتم پیش کرتے ہوئے جلوس میں پہنچ چکی ہے پہنچ چکی ہے